أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شاپنگ ڈے ہے، چلو شاپنگ کرتے ہیں. ہم نے آج شاپنگ کر رہے ہیں، شاپنگ. چیز وغیرہ فریزر کی یہ چپس وغیرہ ہیں، فروزن چپس، فرینچ والے، کرنگلی والے، اسٹیٹ کافی وغیرہ، کافی، ٹی، سب اس میں. پیزا بھی ہے، پیزا ویک میں ایک دن ہوتا ہے ہماری شاپنگ کا، اسی پر ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کریں گے. پاکستان زندہ باد، خدا حافظ.